ایک درود پڑھے محمد و آل محمد پر. پہلے چار مصرے سماعت فرمائیں کہ گھر سے مدحت کے لیے جب بھی نکلتا ہے کوئی, گھر سے مدحت کے لیے جب بھی نکلتا ہے کوئی, آب کوثر سے دھلی اس کی ذبح ہوتی ہے, آب کوثر سے دھلی اس کی ذبح ہوتی ہے. ہم تبرع نہیں کرتے ہیں کسی پر, لیکن ہم تبرع نہیں کرتے ہیں کسی پر, لیکن پانی جاتا ہے وہاں ڈھال جہاں ہوتی ہے. ہم تبرع نہیں کرتے ہیں کسی پر, لیکن ہم تبرع نہیں کرتے ہیں کسی پر, لیکن پانی جاتا ہے وہاں ڈھال جہاں ہوتی ہے. ایک درود پڑھے محمد و آل محمد پر. ایک درود پڑھے محمد و آل محمد پر. اچھی بھائی مطلب کہ رضا کے روضہ اقدس پہ جو سر کو جھکائے ہیں, رضا کے روضہ اقدس پہ جو سر کو جھکائے ہیں, وہی سجدے بروز حشر ان کے کام آئے ہیں, وہی سجدے بروز حشر ان کے کام آئے ہیں. اور دوسرا مطلب دیکھیے کہ رضا کے جشن میں جو بھی خلوص دل سے آئے ہیں, رضا کے جشن میں جو بھی خلوص دل سے آئے ہیں, ستارے ان کی قسمت کے ہمیشہ جگمگائے ہیں, ستارے ان کی قسمت کے ہمیشہ جگمگائے ہیں, اور اندھیرے روشنی کے سامنے چہرے چھپائے ہیں, اندھیرے روشنی کے سامنے چہرے چھپائے ہیں. رضا شاہ خراسان دہر میں تشریف لائے ہیں, رضا شاہ خراسان دہر میں تشریف لائے ہیں. اور رضا کے جشن میں آ کر سکوت دل کو ملا اتنا, رضا کے جشن میں آ کر سکوت دل کو ملا اتنا, یہاں آ کر لگا ہم کو کہ ہم جنت میں آئے ہیں, یہاں آ کر لگا ہم کو کہ ہم جنت میں آئے ہیں. اور بہن شہزادی خم بھائی ہے سلطان مشہد کا, بہن شہزادی خم بھائی ہے سلطان مشہد کا, فرشتوں نے صدا دونوں جگہ پر سر جھکائے ہیں, فرشتوں نے صدا دونوں جگہ پر سر جھکائے ہیں. اور ایک درود پڑھے محمد علی محمد, شعر چھوڑ کر پڑھ لیں کہ رضا کا اس طرف روضہ ادھر معصوم ہے قم کا, رضا کا اس طرف روضہ ادھر معصوم ہے قم کا, جدھر ظاہر نظر ڈالے ادھر جنت کے سائے ہیں, جدھر ظاہر نظر ڈالے ادھر جنت کے سائے ہیں. اور علی کے دشمنوں سے جو بھی کرتا ہے رواداری, علی کے دشمنوں سے جو بھی کرتا ہے رواداری, اسی کو موسیِ کاظم نگاہوں سے گرائے ہیں, اسی کو رضا کے علی کے دشمنوں سے جو بھی کرتا ہے رواداری, اسی کو موسیِ کاظم نگاہوں سے گرائے ہیں. اور خاص طور سے شعر سماعت فرمائیں کہ تبرع حضرت شبیر کے دشمن پر سن سن کر, تبرع حضرت شبیر کے دشمن پر سن سن کر, امام موسیِ کاظم ہمیشہ مسکرائے ہیں, امام موسیِ کاظم, امام موسیِ کاظم ہمیشہ مسکرائے ہیں. رضا یہ لکھنؤ کی خوب یہ قسمت یقیناً ہے, رضا یہ لکھنؤ کی خوب یہ قسمت یقیناً ہے, عظیم اللہ خان اس شہر میں مشہد کو لائے ہیں, رضا یہ لکھنؤ کی خوب یہ قسمت یقیناً ہے, عظیم اللہ خان اس شہر میں مشہد کو لائے ہیں.